अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहरुख सुहेल। टिकटॉक पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे। अगर आप मुनासिब समझें तो यूट्यूब चैनल ओवरसीज़ वॉइस को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी पेजेस को फॉलो कर लीजिए। और कौम की घंटियां तो बजी रही हैं, लेकिन मेरे यूट्यूब चैनल की घंटी ज़रूर बजा दीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। आज की ये वीडियो मैं वहीं से शुरू करूंगा जहां लास्ट वीडियो मैंने ख़त्म की थी। मैंने ख़त्म नहीं की थी, बल्कि वो कुछ टेक्निकल एरर आ गया उसमें और लास्ट पोर्शन उसका अपलोड नहीं हुआ। मैंने बाद में गौर किया कि कुछ मेरे जुमले जो थे वो कट गए उसमें से, तो मैं वहीं से बात शुरू करूंगा। लेकिन उससे पहले अपने तमाम दोस्तों का, जो भी मेरे फॉलोअर्स हैं, जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, जिनके बहुत मोहब्बत वाले मैसेजेस आते हैं, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। आपकी इस मोहब्बत का, आपकी इस इज़्ज़त अफजाई का, हौसला अफजाई का। और वो दोस्त जो बैठ के सिर्फ तानाज़नी करते हैं कि आप ख़ुद तो बाहर बैठे हुए हैं और वहाँ बैठ के बात करते हैं, यहाँ आइए और यहाँ आके आप प्रैक्टिकली कुछ कीजिए, तो मेरा उनसे सिर्फ एक ही सवाल है कि सिर्फ इतना बता दीजिए कि आप क्या कर रहे हैं। मैं तो यहाँ बैठ के भी बाज नहीं आ रहा, मैं यहाँ बैठ के भी बहुत कुछ करता हूँ, मैं आवाज़ उठाता हूँ, मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ, यूरोप में रहता हूँ। और मुझे क्या तकलीफ़ है कि मैं पीछे मुड़ के देखूँ। अगर देखा जाए तो मेरी फैमिली भी यहाँ है और मेरे अजीज़ व कारब भी बहुत से यहाँ हैं, तो मुझे ऐसा क्या इशू है कि मैं बार बार हर रोज़ पाकिस्तान के लिए बात करता हूँ। कभी इस बात को भी ठंडे दिल से सोचिए कि हमें क्या तकलीफ़ है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को यहाँ बैठ के। ओवरसीज़ पाकिस्तानी क्यों चिल्लाते हैं, क्यों आए दिन ओवरसीज़ पाकिस्तानी सफारत खानों के बाहर मुजाहरे कर रहे होते हैं। आखिर इनका क्या लेना देना है? जिनको यहाँ के पासपोर्ट मिल चुके हैं, यहाँ की नेशनलिटीज़ मिल चुकी हुई हैं, फिर उनको क्या तकलीफ़ है? मैं ऐसे अफराद को भी जानता हूँ जो 10-10 बिलियन डॉलर, मैं मुबालगा राई से काम नहीं ले रहा, ये एक एक डॉलर के लिए जूते चाट रहे हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट के लोग। इनको अभी तक ये बात की समझ नहीं आई, तमीज़ ही नहीं आई इनको कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को किस तरह मोहब्बत से इस्तेमाल करना है। उल्टा ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए ख्वाजा आसिफ जैसे लोगों ने जिस तरह की बकबक की थी वो आपके सामने है। और सोहेल वड़ाइच ने आके जो कुछ कहा था कि आप लोगों को पैसों के लिए भेजा हुआ है, आप पैसे भेजें और बस, क्योंकि इन लोगों के वहाँ पैसे लगे हुए हैं, इन लोगों के लिफाफे लगे हुए हैं, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये हमें आके यहाँ बैठ के हमारे मुंह पे तानाज़नी करके चले जाते हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ओवरसीज़ जो यूरोप में बैठे हुए हैं, अगर कोई शख्स ज़रा सी हिम्मत करे और इनको आके मोटिवेट करे, और वो शख्स करे जो खुद ईमानदार हो, जिसके बारे में लोगों को पता हो कि ये शख्स हमारे पैसों का ज़िया नहीं करेगा, हमारे पैसे यहाँ ज़ाया नहीं होंगे, मैं आपको गारंटी करता हूँ कि सिर्फ यूरोप से 10 अरब डॉलर यकमुश्त ले जाना कोई मुश्किल काम नहीं। हम, आपको याद होगा हमारे स्वीडन के एक दोस्त ने, उसने कहा था कि हमसे बैठ के बात कीजिए, 3 अरब डॉलर तो हम स्वीडन से आपको इकट्ठा करके दे देते हैं। यानी अगर एक मुल्क से 3 अरब डॉलर जा सकता है तो पूरा यूरोप भरा बैठा हुआ है। और यूरोप में ऐसे ऐसे कामयाब कारोबारी लोग बैठे हुए हैं जो अरबों डॉलर कमा रहे हैं। लेकिन आप उनको एक बार मौका तो दीजिए, आप उनको एक बार इस बात का तहफ़्फ़ुज़ तो फराहम करें। आप उनको ये बताएं तो सही कि जनाब आपकी जो सरमायाकारी है वो महफूज है। मैं आपको यकीन से कहता हूं, आप दे दीजिए, आप जगह दीजिए लीज पे लोगों को, वहां आके वो दुनिया की बड़ी 5 स्टार चेन्स के होटल बना सकते हैं, अरबों डॉलर उस पर खर्च होते हैं। क्या नहीं हो सकता? सब कुछ हो सकता है। लेकिन ये बैठ के बात करना कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को क्या प्रॉब्लम है, क्या तकलीफ है, क्यों बात करते हैं, आप लोग हमारी तकलीफ समझ ही नहीं सकते, आप लोग हमारे दर्द को महसूस कर ही नहीं सकते, क्योंकि हम घोंसले से गिरे हुए वो चिड़िया के बोट हैं जो वापस अपने घोंसले में जाने के लिए तड़पते हैं। आप इस बात को नहीं महसूस कर सकते। मैंने पहले कहा, आप किसी भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कभी छेड़ के देखिए, थोड़ी देर के बाद मुमकिन है कि वो रो दे, उसकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। और कोई शख्स भी खुशी से परदेश में नहीं जाता। कोई किसी तकलीफ से आया है, कोई अपनी गुर्बत ख़त्म करने के लिए आया है, कोई अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए आया है, और किसी को मजबूरन आना पड़ा। मेरे जैसे बंदा, मैं मजबूरन आया हूँ, मुझे कोई शौक नहीं था परदेश आने का, यकीन कीजिए। अभी भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की कंट्रीब्यूशन आप देख लीजिए, नोट कर लीजिए उस चीज़ को। 25 से 30 अरब डॉलर ओवरसीज़ पाकिस्तानी भेजते हैं। 25 से 30 अरब डॉलर अरब से, यूरोप से, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, कहां से पैसे नहीं भिजवाए जाते। गो कि ये लोग अपनी फैमिलीज के लिए पैसे भिजवाते हैं। कुछ लोग सरमायाकारी भी करते हैं, वहां इन्वेस्टमेंट करते हैं। जरा एक लम्हे के लिए तसव्वुर कीजिए इस बात को कि ये 25 से 30 अरब डॉलर किसी महीने यकमुश्त रुक जाए। मैंने ये पहले भी आपको कहा था कि 3 महीने
اگر اوورسیز پاکستانیوں کے پیسے رک جائیں نا تو خدا کی قسم آپ کے پورے نظام کی آنکھیں باہر آ جائیں گی. آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ہم نے کرنا کیا ہے. قحط پڑ جائے گا وہاں پہ. لوگوں کو آپ کے پاس سرکاری ملازمین کے لیے تنخواہیں نہیں بچیں گی. آپ کے ادارے مکمل کام نہیں کر پائیں گے وہاں پہ. یہ بیٹھ کے وہاں بات کر دینا کہ اوورسیز پاکستانی کیوں تکلیف کرتے ہیں, کیوں بات کرتے ہیں. آج بہت تکلیف محسوس ہوئی اس بات کی. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ خود وہاں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. ارے اللہ کے بندے, ہم یہاں بیٹھ کے بات تو کرتے ہیں, ہم یہاں بیٹھ کے پروٹیسٹ تو کرتے ہیں, ہم یہاں سفارت خانوں کے باہر جاتے ہیں, ہم IMF اداروں کے باہر جاتے ہیں, ہم یورپی یونین کے دفتر کے باہر جا کے پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کی جان چھوڑ دو, خدا کے لیے ہمیں جینے دو. مصیبت تو یہ ہے کہ ہمارے اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے یہ امریکی ایجنٹ, یہ سامراجی طاقتوں کے اعلیٰ کار, یہ ہمیں جینے نہیں دے رہے. اور آپ جب تک ان لوگوں کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے, اب مجھے تھوڑی پتا تھا کہ نواز شریف را کا ایجنٹ ہے. یہ تو مجھے عظمہ بخاری نے بتایا جب وہ پیپلز پارٹی میں تھی. اس نے کہا کہ نواز شریف را کا ایجنٹ ہے, نواز شریف غدار ہے, نواز شریف چور ہے. یہ عظمہ بخاری نے کہا, جس کی گز بھر لمبی زبان ہے. آپ دیکھیے وہ پروگرام میں اطہر کاظمی, وہ اتنا سوبر آدمی ہے, اطہر کاظمی صاحب اتنا پیارا بولتے ہیں, وہ پڑھا لکھا آدمی ہے, اور یہ ایک نوٹنکی سی عورت جس کی نہ کوئی تعلیم ہے نہ کوئی بات ہے, وہ اطہر کاظمی جیسے پڑھے لکھے آدمی کے سامنے بیٹھ کے گز بھر لمبی زبان چلاتی ہے. اور وہ شعیب شاہین جیسے ایک جید وکیل کے سامنے بیٹھ کے اس کو لانتی گھٹیا کیا کیا الفاظ بولتی ہے, صرف اس لیے کہ اس نے یاد کرا دیا تھا کہ تمہارا باپ وہی ہے نا کہ جس نے ریمنڈ ڈیوس کا کیس لڑا تھا. اس میں کیا غلط بات ہے؟ اگر میں عظمہ بخاری کو کہتا ہوں کہ تیرے والد نے ریمنڈ ڈیوس کو رہائی دلائی تھی تو تیرا باپ تو غدار ہوا نا, اور تم بھی غدار ہوئی کیونکہ تم غدار کی بیٹی ہو. تو اگر تم بیٹھ کے وہاں میڈیا پہ بیٹھ کے زبان چلا رہی ہو گز گز صرف خوشنودی کے لیے, چاپلوسی کرتی ہو, کاسا لیسی کرتی ہو, اب صرف اس لیے کہ تمہیں مریم سے تھوڑی سی جگہ مل گئی. یہ وہی مریم ہے جس کو تم نے کہا تھا کہ آؤ میرے سامنے بیٹھو, بی بی تم بیچتی کیا ہو, تم کرتی کیا ہو, تمہاری تو قابلیت ہی نہیں ہے, تمہارے اندر تو اہلیت ہی نہیں ہے, تم تو کونسلر نہیں بن سکتی. یہ میرے الفاظ نہیں ہیں عظمہ بخاری, یہ تمہارے الفاظ ہیں. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ملک میں بیٹھے ہوئے لوگ ان کو بے نقاب کرتے ہیں. مشاہد حسین سید نون لیگ کے سینیٹر ہیں. نون لیگ کا سینیٹر کہہ رہا ہے کہ نواز شریف کے دور حکومت میں اور پھر وہ غریدہ فاروقی کو بتا رہا ہے, اور غریدہ فاروقی کی شکل اس وقت دیکھنے والی تھی, کھسیانی بلی کھمبا نوچ رہی تھی اس وقت, جب وہ اس کو بتا رہا تھا کہ نواز شریف کے دور میں 2 بار اسرائیل سے ہم نے بات چیت کی ہے, 2 بار ہمارے ڈیلیگیشن گئے ہیں, مذاکرات ہوئے. تو پھر یہودی ایجنٹ کون ہوا؟ ذرا غور کیجئے اس بات پہ. شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو اس طرح کی بات کرتے ہوئے. اوورسیز بیٹھا ہوا پاکستانی, ایک ایک پاکستانی, میں اس کی حب الوطنی پہ شک نہیں کر سکتا. ہالینڈ کا نیشنل آپ نے بلایا, اورنگزیب نیدرلینڈ کا سٹیزن ہے وہ, اس نے نیشنلٹی اب چھوڑی, پاکستان کی نیشنلٹی اس کو 1 دن میں دی گئی. کیا آپ کسی اور کے لیے بھی ایسا کر سکتے ہیں؟ کیا آپ میرے لیے بھی ایسا کر سکتے ہیں؟ کیا آپ 1 دن میں مجھے نیشنلٹی پاکستان کی دے دیں؟ نہیں کر سکتے آپ, کیونکہ میں عام آدمی ہوں. آپ کو پپٹ چاہیے, آپ کو ایجنٹ چاہیے. وہاں شوکت عزیز آئے اس کو کارڈ مل جاتا ہے, وہاں معین قریشی آئے اس کو کارڈ مل جاتا ہے. اب اورنگزیب آ گیا, اس کو اپنے وزیر خزانہ جو بھی بنا دیا آپ نے اس کو, کس اہلیت پہ مجھے بتائیے؟ وہ بہت قابل آدمی ہوگا, ٹھیک ہے, وہ بینک چلاتا ہے, سب کچھ کرتا ہے. 25 کروڑ کی آبادی میں ایسا ایسا اکانومسٹ بیٹھا ہوا ہے, ایسا ایسا بچہ بیٹھا ہوا پڑھا لکھا, وہاں آپ کسی کو موقع تو دیں. آپ پھر اپنے پپٹ کو بلا لیتے ہیں. 3 کروڑ روپیہ سنا ہے کہ اس کی سیلری ہوگی. میں اس بندے کی حب الوطنی پہ شک اس لیے کرتا ہوں کہ اگر تم محب وطن تھے تو پھر فری آف کاسٹ جاتے اپنے ملک میں, مراد بھی نہیں لو اور سیلری بھی نہیں لو. اور یہ محسن نقوی کہہ رہا ہے, زرداری کہہ رہا ہے, اور شہباز شریف کہہ رہا ہے کہ جی ہم تنخواہ نہیں لیں گے. 1,68,000 سے تو تمہاری داڑھ گیلی نہیں ہوتی. کمال کرتے ہو آپ, کس کو بیوقوف بناتے ہو یار آپ. 1,68,000 سے تمہارا کیا بنے گا؟ چلو ٹی اے ڈی اے ہر چیز مراد ڈال کے آپ 3 لاکھ کر لو, تو یہ تو تمہارا پر ڈے خرچہ ہے تم لوگوں کا. اتنے میں تو تم لوگ اپنی گاڑی کی تزئین و آرائش کر لیتے ہو 2-2 کروڑ میں, 3-3 کروڑ میں. اور دور حاضر کی بی جمالو, وہ جو جس کو آپ جعلی وزیر اعلیٰ پنجاب, ٹک ٹاکر جو ہیں آج کی نئی, وہ 3.25 کروڑ تو انہوں نے لے لیا اپنی مرسڈیز کے لیے. تنخواہ نہیں لیں گے, اور یار تنخواہ ڈبل لے لو, یہ کہو کہ ہم لوٹ مار نہیں کریں گے.
تمہیں پتہ ہے کہ خزانہ خالی ہے، آئی ایم ایف سے قسطوں کے لیے تم طلبے چاٹ رہے ہو صرف اس لیے کہ قسط آئے گی تو یہی پیسے دوبارہ منتقل ہو کے پھر تمہارے اکاؤنٹوں میں چلے جائیں گے، پھر پیسے واپس یورپ آ جائیں گے. اور آئی ایم ایف والے بھی نوٹنکیاں لگاتے ہیں، وہ بھی آپ کو ادھر سے دیتے ہیں دوسرے ہاتھ سے لے لیتے ہیں. اپنا حق لینے کے لیے تم لوگ باہر نہیں نکل سکتے. مر گیا ایک بندہ تم لوگوں کے لیے، اس نے اپنی شاہانہ لائف آپ لوگوں پر قربان کر دی، جیل میں بیٹھا ہوا ہے. چھوڑیے، حسن نثار صاحب نے عطا تارڑ کے بارے میں بڑی زبردست بات کی ہے. انہوں نے کہا یہ وہ عطائی یجوج مجوج ہے جو ساری رات پی ٹی آئی کی دیوار چاٹتا ہے لمبی زبان سے، اور صبح اٹھ کے دیکھتا ہے تو دیوار پھر وہیں کی وہیں بلکہ اس سے زیادہ لمبی چوڑی اور بڑی ہو جاتی ہے. جتنی مرضی دیوار چاٹ لو پی ٹی آئی کی، تم سارے یجوج مجوج مل کے تم لوگ پی ٹی آئی کی دیوار نہیں گرا سکتے. یہ دیوار اب بہت تگڑی ہو چکی، کچھ نہیں ہو سکتا. باقی باتیں اگلے ولاگ میں کریں گے آپ سے.